زراعت پنجاب کپاس کی کاشت کا ہدف حاصل کرنے کے لیے پرعزم ہے۔ اس سال محکمہ زراعت پنجاب نے 60 لاکھ ایکڑ رقبے پر کپاس کاشت کر کے 1 کروڑ گانٹھ حاصل کرنے کا ہدف مقرر کیا ہے، جس کے لیے فیلڈ ٹیمیں کسانوں کی رہنمائی میں دن رات مصروف ہیں۔ ہم کاشتکاروں کو کہہ رہے ہیں کہ کپاس کی باقاعدگی سے جو ہے نا وہ پیس کاؤٹنگ کریں، اور جہاں جہاں پروجیکٹ فلاور نظر آئیں انہیں توڑ لیں، توڑ کر شاپر میں ڈال لیں اور شاپر کو زمین میں دبا دیں یا اسے آگ لگا دیں۔ کپاس کے کاشتکاروں کو پانی کی کمی کا سامنا ہے، جس کی وجہ سے کپاس کی پیداوار متاثر ہونے کا خدشہ ہے، جبکہ کسانوں کو کپاس کے بہترین بیجوں پر سبسڈی دی جا رہی ہے۔